نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللہ تعالیٰ کے کلام کے بعد عظیم کلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. آپ کا کلام آپ کے اقوال ہی پر مبنی نہیں ہے، حدیث رسول آپ کے افعال پر بھی مبنی ہے. جو کچھ آپ نے اپنی حیات میں کیا، جو کہا، جو واقعات بیتے، آپ کے جو احوال تھے، جو آپ کے سامنے کیا گیا، جس پر آپ نے خاموشی کا اظہار کیا، سب آپ کی حدیث ہے. اور ہم سب اس وقت کلام نبوی کی صحبت میں ہیں. خوش نصیب تھے وہ لوگ جنہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوئی. 1439 برس گواہ ہیں اس ہجرت کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اللہ کے حکم سے کرنی پڑی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد 10 برس ایسے تھے جو آپ کی حیات کے تھے. آج سینکڑوں برس کے بعد بھی وہ سچائی زندہ ہے. جو کچھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات میں کیا، اللہ کے حکم سے کیا. رب العزت نے فرمایا، وما ينطق عن الهوى، آپ اپنی مرضی سے لب کشائی نہیں کرتے، آپ اپنی مرضی سے کچھ کہتے نہیں ہیں. ان ہوا الا وحی یوحا، آپ وہی کچھ کہتے ہیں جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے. حدیث وحی ہے، اللہ تعالی کی جانب سے ہے. اور سینکڑوں برس کے بعد بھی اس رب کی رحمت ہے کہ اس نے ہمیں اپنے نبی کی کلام کی مجلس میں موقع دیا کہ ہم ان کے اقوال کو، ان کی نصیحتوں کو، ان کی وصیتوں کو یہاں دہرا سکیں. اور خاص طور پر یہ کتاب آداب اور اجازت لینے کے اصولوں کے بارے میں ہے، اسلامک مینرزم پر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے اپنے دور میں انسانوں کی زندگی سنواری، الحمدللہ آج اسی طرح سے ہمارے پاس موقع موجود ہے. اس سے پہلے کہ میں حدیث رسول کا آغاز کروں، آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں، اور انشاءاللہ اس کے ساتھ ہم حدیث رسول کا آغاز کریں گے. سب دل میں اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اور آج کی حدیث ہے، حدیث نمبر 5 ہے، ٹیک لگا کر کھانا کھانا کیسا ہے. ان عائشہ قالت قلت یا رسول اللہ، حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قل جعلنی اللہ فداک متقیاً، اللہ تعالیٰ مجھے آپ پر قربان کرے. کتنی پیاری بات ہے کہ میں خود تو قربان بھی نہیں ہو سکتی، اللہ مجھے قربان کر دے.
ٹیک لگا کر کھا لیا کرو. فَإِنَّهُ أَهْوَنُ عَلَيْكَ فَأَحْنَى رَأْسَهُ حَتَّى كَادَ أَن تُصِيبَ جَبْهَتُهُ جَبْهَتُهُ الْأَرْضَ. کیونکہ اس میں آپ کے لیے زیادہ آسانی ہے. یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اس قدر جھکا دیا کہ قریب تھا کہ آپ کی پیشانی زمین کو چھونے لگتی. وقال, اور فرمایا, بل آکلو کما یاکل العبد. آپ نے فرمایا میں تو بندے کی طرح کھاؤں گا. وَأَجْلِسُ كَمَا يَجْلِسُ الْعَبْدُ, اور میں تو بندے کی طرح ہی بیٹھوں گا. بہت پیاری بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی, میں تو بندے کی طرح بیٹھوں گا اور میں تو بندے کی طرح ہی کھاؤں گا. دو باتیں, ٹیک لگانا بعض وقت انسان کی ضرورت ہو جاتی ہے, کیونکہ ٹیک لگا کر انسان اپنی کمر کو ریسٹ دیتا ہے, لیکن کھانا کھاتے ہوئے اس ریسٹ کی گنجائش نہیں ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا آرام نہیں کیا. اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار دیکھنے کی بھی ضرورت ہے کہ آپ کیسے بیٹھتے تھے, کس طرح بیٹھ کر کھاتے تھے, کیونکہ اسی طرح سے بیٹھ کے کھانے میں برکت ہے, اسی میں نفع ہے, اور اسی کی وجہ سے انشاءاللہ ہمارے سسٹمز بھی درست کام کرنے کی پوزیشن میں آئیں گے. لیکن پہلی بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی, اس کی طرف توجہ کرنا زیادہ ضروری ہے کہ ٹیک لگا کر کھانے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں اجتناب کیا, اس کی ریزن کیا تھی. ٹیک لگا کر کھانا تکبر کی علامت ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر سے خود بھی اجتناب کیا اور دوسروں کو بھی اسی چیز کی تلقین کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر نہیں کھاتے تھے, حضرت ابو جحیفہ سے سنا گیا, انہوں نے بیان کیا رسول اللہ نے فرمایا لا آکل متکئا, میں ٹیک لگا کر نہیں کھاتا. یہ بخاری کی 5398 نمبر روایت. تو ٹیک لگا کر کھانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے خلاف. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بھنی ہوئی بکری کا ہدیہ آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے دونوں گھٹنوں کے بل بیٹھے تناول فرما رہے تھے. آپ امیجن کر سکتے ہیں نا, دونوں گھٹنوں کے بل بیٹھ کر, جیسے دونوں گھٹنے فولڈ کر لیں نا پیچھے اتحیات میں جیسے آپ بیٹھتے ہیں. ایک دیہاتی شخص نے کہا یہ انداز نشست کیا ہے, یعنی یہ کیسے بیٹھے ہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ نے مجھے عبد الکریم بنایا, یعنی مجھے متواضع بندہ بنایا ہے, سرکش اور تکبر کرنے والا نہیں بنایا. سبحان اللہ. حافظ ابن حجر نے اس حدیث کو حسن قرار دیا. اس سے پتا چلتا ہے کہ کھانا کھاتے ہوئے تواضع سے, فروتنی سے, عاجزی سے بیٹھنا چاہیے. سرکش لوگوں کی طرح ایسے نہیں بیٹھنا چاہیے جس سے غرور اور تکبر کا اظہار ہو, اور ٹیک نہیں لگانی چاہیے. ٹیک لگانے کی ایک صورت تو کرسی کے ساتھ ٹیک لگانا ہے, دوسرے دیوار کا سہارا لینا ہے, دیوار کے ساتھ تکیہ لگانا ہے. اسی طرح سے بعض علماء نے آرام دہ نشستوں کو بھی ناپسندیدہ قرار دیا ہے. اس کا اثر کیا پڑتا ہے؟ کھانا انتہائی فراوانی سے بہت زیادہ کھایا جاتا ہے ٹیک لگا کے, تو نقصان ہے نا, صحت کا نقصان ہے. اور ایسا ہو سکتا ہے کہ دونوں پاؤں پر گھٹنوں کے بل بیٹھا جائے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دایاں پاؤں کھڑا کر کے بائیں پہ بیٹھا جائے. یہ سارے طریقے آپ جانتے ہی ہیں. شعب بن عبداللہ بن عمر اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ کو کبھی ٹیک لگا کر کھاتے نہیں دیکھا. تو اب صلی اللہ علیہ وسلم کتنے عظیم انسان تھے, جیسے بندے کو ہونا چاہیے. دنیا کا سب سے عظیم انسان جیسے کھانے کی پوزیشن رکھتا تھا, ہم پر لازم ہے کہ ہم اس پوزیشن کو فالو کریں. اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو آپ نے فرمایا میں تو بندے کی طرح کھاؤں گا اور بندے کی طرح ہی بیٹھوں گا, یعنی میں اللہ کے آگے عاجزی کا ہی اظہار کروں گا. حدیث نمبر 6 ہے. عن عبداللہ بن عمر قال
ما رؤی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأکل متکیا قط ولا یتو عقبہ رجلان. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ نہ تو رسول اللہ کو ٹیک لگا کر کھانا کھاتے ہوئے دیکھا گیا اور نہ یہ دیکھا گیا کہ دو آدمی آپ کے پیچھے چل رہے ہوں اور آپ ان کے آگے ہوں. سبحان اللہ. اب صلی اللہ علیہ وسلم کتنی خوبصورت شخصیت رکھتے تھے, کسی انسان پر آپ امپوز نہیں ہوتے تھے, کسی کے مقابلے میں آپ اپنے آپ کو بڑا ثابت نہیں کرتے تھے, نہ تو آپ ٹیک لگا کر کھاتے تھے. کبھی نہیں دیکھا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر کھا رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر کیسے بیٹھتے تھے؟ رسول اللہ کے پاس خشک کھجور بطور ہدیہ بھیجا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دوسروں کے پاس بطور ہدیہ بھیجنے لگے. کتنا پیارا طریقہ کار ہے, کہیں سے کوئی چیز آئی ہے تو آپ بانٹ کے کھائیں نا, سب کو دیں. میں نے دیکھا رسول اللہ اکڑوں بیٹھ کر بھوک مٹانے کے لیے کچھ کھا رہے تھے, یعنی آپ ایسے بیٹھتے تھے جس کی وجہ سے زیادہ کھایا نہ جا سکے. مسلم کی 2044 نمبر روایت ہے. اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار کا پتہ چلتا ہے کہ آپ ضرورت کے مطابق کھاتے تھے اور آپ کا یہ ضرورت کا لحاظ رکھنا سب سے زیادہ آپ کے حق میں مفید ثابت ہوا اور امت کے حق میں بھی, کیونکہ زیادہ کھانے میں ہی بیماریاں ہیں اور بھوک رکھ کر کھانے میں ہی نفع ہے. اور یہاں تو بہت بڑی بیماری کا علاج بھی ہے تکبر. ٹیک لگا کر کھانا تکبر کی علامت ہے. حدیث نمبر 7 ہے. عن ابی الدرداء قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا ابو الدرداء کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تأکلوا متکیا ولا على غربال ولا تتخذن من المسجد مسلا لا تصلي الا فيه ولا تخط رقاب الناس يوم الجمعه فيجعلك الله لهم جسرا يوم القيامه. الله اكبر. حضرت ابو الدرداء کہتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا, ٹیک لگا کر نہ کھانا, چھانے ہوئے آٹے کی روٹی نہ کھانا, مسجد میں کوئی جگہ مقرر نہیں کرنا کہ اسی میں نماز پڑھی جائے, اور جمعہ کے دن لوگوں کی گردنیں نہ پھلانگنا, ورنہ اللہ تعالی روز قیامت تجھے لوگوں کے لیے پل بنا دے گا. استغفر اللہ. ان حدیث میں کچھ آداب کی تعلیم دی گئی ہے. ٹیک لگا کر کھانے سے گریز کرنا انکساری اور بندگی کی علامت ہے. صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آگے بھی چلتے تھے, آپ لوگوں کے آگے چلنا پسند نہیں کرتے تھے. چھانے ہوئے آٹے کی روٹی نہ کھانا, کیونکہ چھانا ہوا آٹا جیسے میدا ہے, آنتوں میں بیٹھتا ہے, ریسرچز ثابت کرتی ہیں کتنا زیادہ نقصان دہ. اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ چھان جو ہے یہ کتنی زیادہ قوت کی علامت, کتنی بیماریوں کا علاج. آج جب تحقیقات ہوئی تو لوگوں کو پتا چلا کہ اس میں انسانوں کے لیے کتنا بڑا نفع ہے. چھانے ہوئے آٹے کی روٹی نہ کھانا اور نماز کے لیے ایک ہی جگہ کا تعین نہ کرنا. ایک جگہ کا تعین جب کر لیا جائے تو اس پر حق سمجھا جاتا ہے نا, پھر اگر کوئی اور آئے تو لوگ اٹھاتے ہیں کہ یہ میری جگہ ہے. تو مسجد تو اللہ کا گھر ہے, جو آیا بیٹھ گیا, کسی کو اس کی جگہ سے اٹھانا نہیں چاہیے. جہاں کوئی بیٹھ جائے اس کو اس کا حق دینا چاہیے, اللہ گھر میں سب کا حق برابر ہے. اور خطبہ جمعہ کے دوران گردنیں نہ پھلانگنا. نارملی ایسا ہوتا ہے کہ جمعے کے دن لوگ چاہتے ہیں کہ آگے جا کے پہنچیں. حرم میں اگر آپ دیکھیں اس قدر تکلیف دیتی ہے یہ امت ایک دوسرے کو. لوگ جا کے صبح سویرے اپنی جگہ جب لیتے ہیں تو ان کی نشستوں کے درمیان سے لوگ مسلسل گزرتے چلے جاتے ہیں, حالانکہ آگے بالکل جگہ ختم ہو چکی ہوتی. مجھے اس بات کی ہمیشہ تکلیف محسوس ہوتی ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ جتنے لوگوں نے یہ غلطی کی ہے اس پر اللہ سے ضرور توبہ استغفار کرنی چاہیے, کیونکہ جب کسی کی گردن پھلانگ کر جائیں گے اللہ آپ کو قیامت کے دن لوگوں کے لیے پل بنا دے گا, یعنی لوگ آپ کو پھلانگ کر جاتے ہی رہیں گے.
اور تکبر کرنے والوں کا حال بھی ایسا ہے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حشر کے میدان میں چونٹیوں کی طرح ہوں گے کہ لوگ ان کو مسل مسل کر اور لوگ ان کے اوپر سے گزرتے رہیں گے. پھر آپ دیکھیے کہ سیدنا جابر کہتے ہیں صحابہ کرام آپ کے سامنے چلتے تھے اور آپ کی پشت فرشتوں کے لیے چھوڑ دیتے تھے, یعنی لوگ آپ کے پیچھے نہیں چلتے تھے, فرشتے چلتے تھے. سیدنا جابر کی دوسری روایت میں آپ نے صحابہ سے فرمایا میرے آگے چلا کرو اور میری پشت کو فرشتوں کے لیے خالی چھوڑ دیا کرو. اگرچہ یہ بھی بات اپنی جگہ پر ہے کہ آگے چلنا بظاہر تو ایسے لگتا ہے کہ صرف فرشتوں کی وجہ سے پچھلا حصہ خالی چھوڑا گیا, لیکن اصلاً اگر آپ دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کسی بھی انسان کو بڑا سمجھ کے گریز نہ کیا جائے کہ اس کے آگے نہیں چل سکتے. کتنی آزادی تھی رسول اللہ کے ساتھ چلنے والوں کے لیے بھی کہ وہ آپ کے آگے چل سکتے تھے, حالانکہ رسول اللہ کی آواز سے زیادہ آواز بلند کرنے کو روکا گیا. اور شرعی معاملات میں یہ حکم دیا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, کیا لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ اور اس کے رسول کے آگے پیش قدمی نہ کیا کرو. یہ پیش قدمی کیا ہے؟ اس سے مراد ہے کہ اللہ نے کوئی بات کہی, اس کے رسول نے کوئی بات کہی, تو اس کے مقابلے میں اپنی بات کو آگے نہ بڑھاؤ, اپنی بات کو آگے نہ رکھو. رسول اللہ کے آگے بھی لوگ چلا کرتے تھے اور آپ اجازت دیتے تھے, اور آپ دو لوگوں کے آگے ایک بندہ خود چلے اس کو پسند نہیں کرتے. ہماری سوسائٹی میں اب وی آئی پیز کا جو پروٹوکول ہے, وی وی آئی پیز کا, کسی کے آنے پہ کھڑے ہونا, راستوں کا بند کر دینا, لوگوں کی اموات واقع ہونا, اسلام کے کس قدر خلاف ہے. اللہ تعالی ہماری قوم کو اور ہمارے حکمرانوں کو اس کی ہدایت عطا فرمائے, اور وہ بھی اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو فالو کریں اور اسی طرح سے رہیں جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے.